अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। स्विट्ज़रलैंड से मोहम्मद अयूब आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर है अपने वीला पुला टॉक्स के साथ। आज मैं एक किताब है अमेरिकन दानिश्वर की, वो उसका ख़ुलासा और उसके हवाले से कुछ बात करूँगा। उम्मीद है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो, ये कोशिश, एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। सुर्ख रंग में लिखा होता है, और फ्यूचर जो नोटिफिकेशंस हैं उनके लिए बेल आइकन दबा दीजिएगा। बात ये है कि हमारे रीजन के हालात इस जुलाई से ऑनवर्ड या कुछ दिन पहले से बहुत दिन ब दिन बदलते जा रहे हैं। अमेरिका बहादुर जो है बीच में इंतहार के छोड़ के हमें जा रहा है एक दफ़ा फिर। पहले भी उसने यही गलती की थी, अब फिर ऐसे कर दिया है रातों रात। वो बड़ा एयरपोर्ट जो है उसे खाली कर दिया, और भारतीय जो हैं वो भी दुम दुमा के भाग गए हैं। अलबत्ता उन्होंने काफ़ी खेप जो है असले की वो भिजवाई है अफ़गानिस्तान में। तो ये अभी तक जो इनके अफ़गानिस्तान के कुल अज़ला जो हैं, ये मैं बता देना चाहता हूँ, वो 399 थे पिछली जो उनकी स्टैटिस्टिक थी 2005 की। लेकिन अभी हालिया जो है वो जो है उसके मुताबिक ये अभी इजला की तादाद जो है 421 बताई जा रही है। चलें जो भी है 400 से ऊपर ही है, 425 के लगभग, जिसमें से कुछ पर कब्ज़ा करने की इतलात जो हैं वो 200 के लगभग, यानी 200 पर कब्ज़ा कर लिया है तालिबान ने, और कहीं और जगह पर अखबारात में ही 160 की तादाद लिखी जा रही है। जो भी है निसफ़ के लगभग जो है, जो ये फ़र्क है उसमें फिर पार्शल कब्ज़ा हुआ होगा। बहरहाल हालात बहुत तेज़ी से बदल रहे हैं। एक नया ब्लॉक बन के सामने आ रहा है, ये रूस का, चीन का, ईरान है, लाजिम बात है उसमें पाकिस्तान भी होगा, और सेंट्रल एशियन जो अफ़गानिस्तान के साथ रियासतें लगती हैं वो भी उसमें शामिल होगी। ये किताब जो है इसका नाम है नो एग्ज़िट फ्राम पाकिस्तान, अमेरिका स्टार्टेड रिलेशनशिप विद इस्लामाबाद, और इसके मुसन्निफ़ जो हैं वो मुमताज़ अमरीकी स्कॉलर हैं और उमूर ख़ारजा के माहिर हैं। उनका नाम है डेनियल एस मार्के, सेथ मार्के। तो 261 सफ़हात पर ये किताब मबनी है, बाज़ जगह पर 264 भी लिखा हुआ है। तो ये अपना जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है उसकी उन्होंने ये छापी है, दिल्ली से छापी गई है। तो 2014 की और 2013 की कीमत इसकी $45 है, लेकिन दूसरी वर्जन जो है वो $24.5 में मिल रही है। किताब पढ़ने के काबिल है, क्योंकि इस बंदे ने अपने 25 साल की जो तहकीक है उसके नतीजे में ये किताब लिखी है। वो अच्छी तरह जानता है हमारे रीजन के मामलात, और ख़ास तौर पर अमेरिका और पाकिस्तान के तल्लुकात, और चश्मकुशा मतलब हक़ाइक़ हैं। इनको ज़रूर पढ़ना चाहिए। प्रोफेसर साहब जो हैं ये अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट और ख़ारजा अमूर कौंसिल के सीनियर फ़ेलो भी हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि उनकी हैसियत क्या है। उन्होंने पाकिस्तान, भारत, चीन और जनूबी एशिया की सिक्योरिटी और गवर्नेंस में स्पेशलाइजेशन की है। तो उनका एक एक लफ्ज़ पढ़ने के काबिल है। जिन दोस्तों को तौफीक हो वो ज़रूर इस किताब को पढ़ें। इस किताब का मरकज़ी ख्याल है कि अमेरिका पाकिस्तान को कभी छोड़ कर नहीं जाएगा, क्योंकि इसे इस पाकिस्तान पर कड़ी नज़र रखनी है। डेनियल का कहना है कि अमेरिका ने 72 साल पहले, यानी 47-48 में ही फैसला कर लिया था कि वो पाकिस्तान को कभी एक पुरअमन मुल्क और तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं रहने देगा, नहीं बनने देगा। डेनियल ने खुलकर इस बात का इजहार किया है कि अमेरिका ने पाकिस्तान पर कभी एतमाद नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका पाकिस्तान से गहरा तल्लुकात भी रखना चाहता है। उनका कहना है कि जितना भी टैक्स है अमेरिकी अवाम का, वो उसमें से कुछ हिस्सा जो है वो पाकिस्तान को मिलता रहेगा, देते रहेंगे, लेकिन ना टैक्स देने वाले इस बात पर खुश हैं और ना टैक्स लेने वाले यानी पाकिस्तानी अवाम कभी खुश हो सकते हैं। उसकी कई एक वजूहात हैं। मतलब पाकिस्तानियों के दिल में मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती अमेरिका के लिए, उसकी कई एक वजूहात हैं। हमें सबको पता है कि वो क्यों ऐसे है। हमारे जो पहले वज़ीर आज़म थे खान लियाकत अली ख़ान, उन्होंने रूस का दौरा छोड़ के USSR का अमेरिका गए और सन 51 में फिर उन्हें कत्ल कर दिया गया, और इस बात का बेयन सबूत जो है अमरीकी दस्तावेज़ात से सामने आ चुका है, ख़ुद उन्होंने माना है। तो इसकी वजूहात ये हैं, उन्होंने 3 आम वजूहात हैं, जो कि लंबी किताब है 264-261 सफ़ात की।
تو انہوں نے 3 وجوہات بتائی ہیں کہ کیوں پاکستان کو امریکہ نہیں چھوڑے گا۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو نیوکلیر اور میزائل پروگرام ہے وہ اس کی وجہ سے، تاکہ یہ دنیا میں اور نہ پھیلے اور پاکستان کہیں اور زیادہ طاقتور نہ ہو جائے۔ ہمارا میزائل پروگرام تو بہت سے ملکوں سے بہت آگے ہے۔ دوسری وجہ انہوں نے یہ بتائی ہے کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ گہرے تعلقات رکھنے ہیں، کیونکہ چین کے ساتھ پاکستان کے گہرے تعلقات ہیں، اور جب بھی ملاقات ہوتی ہے کچھ نہ کچھ تو فیڈ بیک مل ہی جاتی ہے، بڑے طریقے آتے ہوتے ہیں سفارت خانوں کو۔ اور تیسری وجہ انہوں نے یہ بتائی ہے کہ پاکستان کے پاس ایک بڑی طاقتور قسم کی پروفیشنل آرمی ہے۔ تو ان تین وجوہات کی بنیاد پر امریکہ نے بہت پہلے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ پاکستان کو ترقی کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور یہ جو ہوتا ہے اس قسم کی جو اسٹریٹجی ہوتی ہے اسے مینیج ڈی اسٹیبلائزیشن کہتے ہیں، کہ طریقے سے کام کرتے رہو۔ اور ایک خطرہ یہ بھی ہے، چوتھا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کہیں پاکستان دنیا اسلام کا لیڈر نہ بن جائے، کیونکہ ہمارے تعلقات عرب ملکوں کے ساتھ بھی ہیں، ایران کے ساتھ بھی ہیں۔ تو ہوتا یہ ہے کہ ہمارے دانشور جو ہیں، افسران جو ہیں اور جرنلسٹ جو ہیں، بعض اوقات آرمی تک کے لوگ اور بیوروکریٹس جو ہیں وہ بک جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے ایسے حالات نہ آئیں، لیکن ہوتا ہے ایسے، بس تھوڑا سا لالچ ہوتا ہے، گرین کارڈ بچوں کو مل جائے، داخلہ مل جائے اور پھر ہمیں بھی مل جائے گا، بس اس بنا پر یہ ساری غلطی ان سے ہو جاتی ہے، اور نیشنل مفادات جو ہیں، انٹرسٹ جو ہیں، انہیں بلا کر اپنے ذاتی مفادات جو ہوتے ہیں ان کو ترجیح دے دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ ڈینیل کی یہ کتاب سب بندوں کو پڑھنی چاہیے، سب لوگوں کو پڑھنی چاہیے، خاص کر پاکستانیوں کو، اور اس سے یہ ہوگا کہ ہم اپنے کردار کا جائزہ لے سکتے ہیں، اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، اور بالآخر ایک خوددار قوم کے طور پر، ایک سورن سٹیٹ کے طور پر ہم ابھر سکتے ہیں۔ امریکہ کی 200 سالہ تاریخ جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ جس کسی نے بھی امریکہ کے ساتھ اختلاف کیا اس کی سختی آ گئی، اسے مار دیا گیا۔ تو جنوبی امریکہ کے تو بہت سے صدر صاحبان اور ریاستوں کے جو سربراہ ہیں ان کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا ہے۔ نکراگوا کے صدر کو اٹھا کر اس کے محل سے امریکہ لے گئے تھے، پھر دی۔ اس کے علاوہ ہمارے سامنے انڈونیشیا کے صدر سرکار نے ہیں، اپنے ذوالفقار علی بھٹو ہیں، لیاقت علی خان صاحب ہیں، اور حال ہی میں صدام حسین عراق کے اور لیبیا کے کرنل قذافی کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ تو اتنا آسان نہیں ہے، بہت پھونک کر قدم رکھنا پڑتا ہے، اور حکمت سے اور دنائی سے یہ جو خارجہ پالیسی ہے یہ بنانی پڑتی ہے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو اس حد تک نہ لے جائیں کہ پاکستان کو کوئی نقصان پہنچے۔ پاکستان آرمی کو کمزور کرنے کے لیے ہم سب کو پتہ ہے، ہر پاکستانی جانتا ہے کہ بھارت کو امریکہ نے پہلے بھی استعمال کیا ہے، اب بھی استعمال کر رہا ہے، اور افغانستان جو ہے وہ تو پہلے ہی اس نمبر پر آتا ہے۔ تو یہ جو ان دونوں کی جو ایجنسیاں ہیں، انٹیلیجنس کی ایجنسیاں، وہ بہت کچھ کرتی رہتی ہیں۔ پچھلے دنوں ہمیں پتہ ہے کہ لاہور میں اتنا بڑا دھماکہ ہوا، اور اس کے تانے بانے جو ہیں وہ امریکہ سے ہی ملتے ہیں۔ تو پاکستان کے افواج جو ہیں یہ نہ صرف یہ کہ متحد، مستحکم اور مضبوط ہیں، بلکہ پاکستان ان کے لیے وہ سیسہ پلائی ہی دیوار بنا ہوا ہے۔ پاکستان کے عوام چونکہ اس کے ساتھ ہیں، تو چاہیے یہ کہ ہم اپنی گورننس کو بہتر کریں اور مثالی گورننس بنائیں۔ موجودہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ میں یہ کروں گا، وہ کروں گا، کرپشن کو ختم کروں گا، مثالی گورننس لاؤں گا۔ 3 سال ہو چکے ہیں، کوئی خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہوئے، اگرچہ اتنا بھی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن وہ جو ہمیں خواب دکھایا گیا تھا وہ پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا، چونکہ کرپٹس کو تو عدالتیں جو ہیں وہ باہر بھیج دیتی ہیں، جو نہیں جا سکے، مثلاً شہباز شریف صاحب یا مریم نواز جو ہیں، تو وہ بھی کوشش کرتے رہتے ہیں، تو اتار چڑھاؤ ان کے چلتے رہتے ہیں۔ ہم بہرحال ہمیں اپنی گورننس بہتر بنانی چاہیے، اور امریکہ کی حکمت عملی کچھ بھی ہو، بھارت کے عزائم کی جتنے بھی خطرناک ہوں، اگر ہمارے سیاسی قائدین جو ہیں بہتر مثالی گورننس لے آئیں اور اپنے ذاتی مفادات کو نیشنل انٹرسٹ کے اوپر ترجیح نہ دیں، تو بہت کچھ بہتر ہو سکتا ہے۔ اور اسٹیبلشمنٹ کا جو بھی کہہ لیں، ملٹری کہہ لیں، سول کہہ لیں، اسٹیبلشمنٹ جو ہے اسے بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ملک، خواہ کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، پاکستان کو غیر مستحکم کر سکے۔ بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو خوشحال کرے،
तरक्की दे और हमारे मुल्क में अमन व अमान हो। फिर एक दफ़ा कहता हूँ कि जो दोस्त इस किताब को ख़रीद सकते हैं वो ख़रीद कर पढ़े, दोस्तों आपसे मांग कर भी पढ़ी जा सकती है। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ, लेकिन इजाज़त लेने से पहले आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए बहुत सी दुआएं। खुदा हाफिज़।